हेलो अस्सलाम वालेकुम जी साथियों, आप सब लोग कैसे हैं। बहुत ही बोझल दिल के साथ कई दफ़ा बंदा बात करता है। आजकल दुनिया एक जंगल से भी बदतर हो चुकी है। जंगल में भी जानवरों के भी कुछ कायदे कुछ कानून होते हैं। जंगल में जानवर मरे हुए जानवर का शिकार नहीं करता। ठीक है, हम बचपन में छोटे थे तो नानी दादी से अक्सर ये सुना करते थे कि या अल्लाह पाक इज़्ज़त की मौत नसीब कर। और मुझे वाकई में कभी नहीं समझ आती थी कि इज़्ज़त की मौत का क्या ताल्लुक़ है, मौत का इज़्ज़त से क्या। जैसे जैसे वक्त के साथ बड़े हुए और इस एज में पहुँचे तो समझ लगी कि वाकई मौत भी अल्लाह ताला इज़्ज़त ही की नसीब करी। लेकिन हम बाज़ दफ़ा अपनी नाम नहाद आज़ादियाँ, अपनी अय्याशियाँ, अपना मॉडर्निज़म, इन चीज़ों के साथ हम समझते हैं कि दुनिया हम ही हैं, सब कुछ हम ही हैं। हमें नहीं पता होता कि हम अपने हाथों से अपनी अंधी कब्र खोद रहे हैं या हम अपने हाथों से अपने लिए कौन से खड्डे तैयार कर रहे हैं जिसमें हम खुद गिर जाएंगे। तो अल्लाह ताला मुझे, आपको, हम सबको इज़्ज़त की ज़िंदगी और इज़्ज़त ही की मौत नसीब फरमाए, आमीन। आजकल इस्लामाबाद में कत्ल होने वाली लड़की नूर मुकद्दम का बहुत चर्चा, हर तरफ उसी की बात हो रही है। ये पाकिस्तान नेवी के साबिक ऑफिसर शौकत मुकद्दम जनूबी कोरिया और कज़ाकिस्तान में पाकिस्तान के सफ़ीर रहे। उनकी 2 बेटियाँ और 1 बेटा है। दूसरी बेटी का नाम नूर मुकद्दम है और 20 जुलाई की शाम हौलनाक तरीके से कत्ल हो गई। इस कत्ल ने इस्लामाबाद क्या पूरे पाकिस्तान को हिला के रख दिया। लोग दहशत ज़दा हैं कि नूर के साथ क्या हुआ। लेकिन दूसरी तरफ एक और फैमिली है जाफ़र ब्रदर्स के नाम से, बहुत बड़ा बिज़नेस ग्रुप है इनका। ये लोग खरबों रुपए के मुख्तलिफ़ कारोबार करते हैं। जाफ़र ब्रदर्स के एक भाई जाफ़र अब्दुल कादिर जाफ़र लंदन में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर रहे। उसी के साहिबजादे ज़ाकिर जाफ़र भी अरबपति हैं। ज़ाकिर जाफ़र का बिज़नेस बरतानिया अमेरिका में है, कराची में रहते हैं। लेकिन दूसरे अमीरों की तरह एक घर इस्लामाबाद, एक घर कराची में भी है। और ये फैमिली कराची इस्लामाबाद दोनों जगह पर रहती है। ज़ाकिर जाफ़र के 2 बेटे और 1 बेटी है। बेगम असमत का ताल्लुक़ आदमजी फैमिली से है। ज़ाकिर जाफ़र के बड़े बेटे का नाम ज़ाहिर ज़ाकिर जाफ़र है और ये उर्फ़ आम में ज़ाहिर जाफ़र कहलाता है। अमेरिका में पैदा हुआ, न्यू जर्सी में पढ़ता रहा, लंदन में भी ज़ेर तालीम रहा और ये आजकल पाकिस्तान में रहता है। दुनिया में पागलपन की बहुत सी वजूहात होती हैं, दौलत, औरत, प्रॉपर्टी, ये सारी चीज़ें घूमती हैं। लेकिन इस बंदे में सारी ख़राबियाँ मौजूद हैं जो अमूमन दौलतमंदों में होती हैं। तकब्बर, बदतमीज़ी, जुल्म, नशा। बहुत से लोग इनको पायलट भी कहते हैं। पायलट मीन जो अपने बाप की दौलत उड़ा रहे हैं। तो ये भी दिन रात अपने वालिदैन की दौलत उड़ाता था। नूर मुकद्दम और ज़ाहिर जाफ़र दोस्त थे। ये आजकल की नाम नहाद मॉडर्निज़म ने एक लफ्ज़ हमको दे दिया है लिविंग रिलेशनशिप में, और ये उसी में थे। एक दूसरे के साथ घूमना फिरना, खाना पीना, ख़ानदान में भी एक दूसरे का सब लोग जानते थे। 19 जुलाई को ईद से पहले नूर मुकद्दम अचानक घर से गायब हो गई। वालिदैन ने बहुत तलाश किया, वो ना मिली, फ़ोन भी बंद आ रहा था। उसके बाप ने ज़ाकिर जाफ़र से रब्ता किया तो उसने बताया कि मैं तो कराची में हूँ, नूर के साथ नहीं है, मेरे साथ नहीं है। उसके वालिदैन ने तशवीश के आलम में हर तरफ कॉल्स की। इस दौरान नूर का फ़ोन ऑन हुआ और उसने अपनी वालदा को बताया, मैं दोस्तों के साथ लाहौर आई हूँ, कल परसों तक आ जाऊँगी। वालदा मुतमिन होगी, ज़ाहिर है वो पहले भी ऐसे जाती होंगी। 20 जुलाई को कहानी खुली, वो लाहौर नहीं थी, वो ज़ाहिर जाफ़र के साथ उसके घर में थी। और ज़ाहिर जाफ़र ने शौकत मुकद्दम यानी लड़की के वालिद के साथ झूठ बोला था। 20 जुलाई 4 बजे नूर और ज़ाहिर का झगड़ा हुआ और ज़ाहिर ने उसे मारना शुरू कर दिया। नूर ने जान बचाने के लिए रोशनदान खोलकर पहली मंजिल से छलांग लगाई। वो ग्रिल के साथ भी टकराई, फर्श पर गिरने से ज़ख्मी भी हुई। घर पर उस वक्त 2 मुलाजिम जमील और इफ्तिखार, इनमें एक खनसामा और दूसरा चौकीदार मौजूद थे। वो इनके सामने फर्श पर गिरी और अपने आप को घसीट कर गेट की तरफ जाने लगी। वो चौकीदार की मिन्नतें कर रही थी कि तुम गेट खोल दो, ज़ाहिर मुझे मार देगा, लेकिन वो पत्थर बनकर खड़ा रहा। इसी दौरान ज़ाहिर जाफ़र तेज़ी से सीढ़ियों से नीचे आया और नूर को बालों से घसीटते हुए ऊपर रूम में ले गया। ये दिन 4:30 बजे का वाक़या। वो उसका सिर सीढ़ियों पर भी मारता रहा। मुलाजमीन ने फ़ोन करके ज़ाहिर के वालिद को बता दिया, लेकिन इसने इग्नोर किया। ज़ाहिर ने इसके बाद नूर को बलाई मंजिल पर टॉर्चर करना शुरू कर दिया। उसने इसके जिस्म में 4 जगह चाकू मारे। एक बड़ा ज़ख़म इसकी छाती पर भी था। वो उसकी मिन्नतें करती रही, लेकिन वो इसके जिस्म को चाकू से काटता रहा। नूर ने अपने फ़ोन से वीडियो कॉल्स की कोशिशें भी की, शोर भी किया, लेकिन कोई इसकी मदद को ना आया। ज़ाहिर ने इस दौरान अपने वालिद को फ़ोन करके बताया कि नूर मेरे साथ शादी नहीं कर रही, मैं उसे कत्ल कर रहा हूँ। वालिद ने इस बात को भी सीरियस नहीं लिया।
ملازمین نے ایک بار پھر اس کے والد کو بتایا کہ کمرے کے اندر سے چیخوں کی آوازیں آ رہی ہیں اور لوگ گھر کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ والد نے چوکیدار سے کہا تم فکر نہ کرو، میں ابھی تھراپی سینٹر والوں کو بھیجتا ہوں۔ ہم سٹوری کو یہاں روک کر تھراپی سینٹر کی طرف آتے ہیں۔ اسلام آباد کے F7 سیکٹر میں دو بھائیوں دلیپ کمار اور وامک ریاض نے تھراپی سینٹر کے نام سے اعلیٰ طبقے کے بچوں کے لیے یہ ایک نفسیاتی ریہیبلیٹیشن سینٹر بنا رکھا ہے۔ یہ سینٹر پارٹیوں کے دوران عمرہ کے بچوں کو سنبھالتے ہیں۔ ذاکر نے وامک ریاض کو فون کیا اور بڑے عام سے لہجے میں کہا، وامک میرے گھر میں کسی کو بھجوا دو، وہاں ظاہر کسی لڑکی کے ساتھ سولیسائٹ اعلیٰ طبقے کی انگریزی میں غیر قانونی غیر اخلاقی جنسی تعلق کو کہتے ہیں۔ والد کا لہجہ اتنا معمولی تھا کہ ڈاکٹر بھی حیران رہ گیا۔ بہرحال تھراپی سینٹر نے اپنی تمام ٹیم بھجوا دی۔ اسی دوران نور اور ظاہر کے دوست بھی اس کے گھر پہنچ گئے۔ وہ گیٹ پر کھڑے تھے اور ٹیلی فون پر ظاہر کے ساتھ بات چیت کر رہے تھے۔ تھراپی سینٹر کی ٹیم نے ظاہر کو دروازہ کھولنے کا کہا، اس نے انکار کیا۔ ٹیم لیڈر امجد سیڑھی لگا کے اوپر گیا، کھڑکی توڑی، اندر کی صورتحال دیکھی تو وہ ششدر رہ گیا۔ پورے کمرے میں خون ہی خون تھا، جبکہ نور کا جسم سے الگ دور پڑا تھا۔ امجد نے ٹیم کو آواز دی، فوری اوپر آ جاؤ، لیکن ٹیم کے پہنچنے سے پہلے ظاہر نے امجد پر حملہ کیا، گولی چلائی، لیکن گولی پسٹل میں ہی رہ گئی۔ اس کے بعد اس نے امجد پر چاقو سے حملے کیے۔ چاقو امجد کے جگر میں لگ گیا، لیکن وہ بہرحال اس سے لڑتا رہا اور اس نے اسے گرا لیا۔ اسی دوران ٹیم آ گئی، جنہوں نے ظاہر کو باندھا۔ ہمسائے یہ افراتفری دیکھ رہے تھے۔ اسی دوران کسی ہمسائے نے کال کیا اور پولیس کو بلا لیا۔ پولیس نے ذاکر جعفر کو گرفتار کیا۔ شوکت مقدم کو بھی سانحے کی اطلاع دی گئی۔ ظاہر کا والد کراچی سے آ گیا اور آ کر پولیس پر چڑھائی کر دی۔ اس کا بار بار کہنا تھا کہ آپ میرے بیٹے کو قاتل کہنے والے کون ہوتے ہو؟ یہ فیصلہ عدالت نے کرنا ہے۔ پولیس نے اسے سمجھایا، لیکن دولت میں اگر تکبر نہ ہو تو پھر دولت نہیں ہوتی۔ ذاکر جعفر نے وکلا کی لائن بھی لگا دی اور ہر طرف سے دباؤ بھی ڈالنا شروع کیا، لیکن یہاں پولیس خاص طور پہ قابل تعریف ہے، بالخصوص DIG افضال احمد کوثر، جنہوں نے کسی کے دباؤ میں آئے بنا تفتیش کرائی، اور جب یہ ثابت ہوا کہ ظاہر جعفر کے والدین معاملے کو سیریس لیتے یا اپنے بیٹے کو سپورٹ نہ کرتے تو نور مقدم بچ سکتی تھی۔ اس نے ذاکر جعفر، ان کی بیوی عصمت آدم کو بھی گرفتار کیا۔ ان دونوں ملازمین کو بھی پکڑ لیا، جو اگر اس وقت ذرا سی کوشش کرتے، پولیس کو اطلاع کر دیتے، کسی ہمسائے کو بلا لیتے تو بھی نور بچ سکتی تھی۔ ذاکر جعفر اور ان کی بیوی نے گرفتاری سے بچنے کی ساری کوششیں کی، ریمانڈ کے وقت بھی وکلا کی لائن لگا دی، لیکن بہرحال پولیس کی استقامت ہے کہ یہ کوشش ناکام ہوئی۔ اب قاتل ظاہر جعفر، اس کے والدین، ملازمین سب حوالات میں ہیں۔ جعفر فیملی ابھی بھی قاتل ظاہر کو بچانے کے لیے اسے نفسیاتی مریض ثابت کر رہی ہے، کبھی اسے نشئی ثابت کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ یہ لوگ جان بوجھ کر سوشل میڈیا پر ادھر ادھر ایسی خبریں پھیلا رہے ہیں کہ وہ نشے میں تھا، وہ ہوش میں نہیں تھا، اس کو پتہ ہی نہیں، لیکن وہ اب بھی مکمل سینسز میں ہے۔ وہ پولیس کے ہر سوال کے جواب پر کہتا ہے، میں امریکہ کا سٹیزن ہوں، مجھے پاکستانی قوانین کچھ نہیں کہہ سکتے، میرے وکیل کے ذریعے میرے سے بات کریں، میں پولیس کو بیان نہیں دے رہا۔ والدین نے بھی اس کے دماغی توازن کی رپورٹس کروانا شروع کر دی ہیں۔ نور مقدم کیس، افغان سفیر کی بیٹی کا واقعہ، عثمان مرزا کیس، سڑتے ہوئے جوہر کا صرف ایک جھونکا ہے۔ اسلام آباد میں ایسے سینکڑوں ہزاروں واقعات ہو چکے ہیں، ہر روز ہو بھی رہے ہیں۔ شہر پارٹیوں، نشیوں اور عمرہ کے بچوں کی واہیات حرکات کا سرکس بن چکا ہے۔ شاید آپ رات کے وقت اکیلے سڑک پر نہ نکل سکیں کہ نشے میں دھت لوگ آپ کو کچل ہی نہ جائے اور ان کے والدین اور بڑے آرام سے میرے بچے سولیسائٹ کر رہے تھے کہیں گے اور بچے اگلی فلائٹ پکڑ کر امریکہ نکل جائیں گے۔ یہ اسلام آباد ہے یا جنگل؟ یہ جنگل ہے تو کیسا جنگل ہے؟ جانوروں کا خون، یہ ساری باتیں۔ پڑھی لکھی سوسائٹی، ایک ایسا معاشرہ جس کے لوگ امریکہ انگلینڈ سے پڑھ کر آئیں، کوئی غریب جرم کرے تو ہم کہتے ہیں یہ جاہل ہے، یہ ان پڑھ ہے، یہ تھرڈ کلاس ہے، یہ گھٹیا ہے۔ لیکن ایسے لوگوں کا کیا کہا جائے جو امریکہ یورپ سے پڑھ کر آتے ہیں اور ان کے اندر اتنی گندگی اور غلاظت ہے کہ اتنی پڑھائیاں، ڈگریاں بھی ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں۔ تو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ پلیز آپ سب لوگ اپنی اپنی بیٹیوں کو ایسے خنزیروں سے بچا کے رکھیں، اپنی بیٹیوں کو ایسی تعلیم دیں، ان کی ایسی پرورش کریں، ان کی اپ برنگنگ ایسی کریں کہ وہ کسی ایسے ذاکر جعفر، ظاہر جعفر، کسی کے بھی چنگل میں نہ پھنس سکیں۔ ان بچیوں میں اتنا شعور ہونا چاہیے کہ انہیں اپنے اچھے برے کی تمیز ہو، انہیں اتنا شعور ہونا چاہیے کہ ہم یہ غلط کام کریں گے تو اس کا نتیجہ کچھ بھی نکل سکتا ہے۔ پلیز اپنی بیٹیوں کو یہ شعور دیجیے، کہیں لا علمی میں کسی اور کی بچی ایسے ظلم کا شکار نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ ہماری، آپ کی، سب کی بہنوں بیٹیوں کی عزتوں کو محفوظ رکھے۔
اور انہیں امن و سکون کی زندگی دے۔ اللہ تعالیٰ اس لڑکی کو کوتاہیاں معاف کرے، اسے جنت میں جگہ دیں۔ اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ کوئی ایک لفظ بھی اچھا لگا ہو تو پلیز میری ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ انشاءاللہ کل کسی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی، تب تک اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔